أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير اور قربانی کے اونٹوں کو بھی ہم نے تمہارے لیے اللہ کے خاص نشانات میں سے قرار دیا ان میں تمہارے لیے فائدے ہیں فَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا صَوَافْ تو قربانی کرنے کے وقت قطار باندھ کر ان پر اللہ کا نام لو فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ اور جب پہلو کے بل گر پڑے تو ان میں سے کھاؤ اور صبر سے بیٹھے رہنے والوں اور سوال کرنے والوں کو بھی کھلاؤ كَذَلِكَ سَخَّرْنَاهَا لَكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اور اس طرح ہم نے ان کو تمہارے زیر فرمان کر دیا تاکہ تم شکر ادا کرو صدق اللہ العظیم